بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں اور آج کی شاندار ویڈیو بھی ابریویشن ورڈز کے اوپر ہے اور آج آپ کے لیے ہم آپ جو ہے وہ ٹیسٹ اور انٹرویو کی سیریز جو ہے وہ شروع کی ہوئی ہے، تو یہ بہت آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہے۔ ویڈیو کو اینڈ تک دیکھے گا تاکہ آپ کو پوری معلومات ملے۔ میں ہوں آپ کا ہوسٹ عتیق اور آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے چینل نوکری الرٹ میں۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نیو ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل کے بٹن پر کلک کریں، ویڈیو اچھی لگے تو لائک کیجئے گا تاکہ آپ کے لیے لاتے رہیں ایسی بہت ساری انفارمیشن۔ کا جو ورڈ میں آپ کے ساتھ ڈسکس کرنے لگا ہوں، ایس ایس ساؤتھ، ایس ساؤترن، ایس ڈاٹ اے ایف آر ساؤتھ افریقہ، ایس اے ٹی سیچرڈے، ایس سی ایچ اسکول، ایس سی آئی سائنس، ایس سی او ٹی ایل اسکاٹ لینڈ، ایس ای ساؤتھ ایسٹ، ایس ای ایل سلیکٹڈ، ایس ای پی ٹی سپٹمبر، ایس ای آر سیریز، ایس ای ڈبل ایس سیشن، ایس او سی سوسائٹی، ورڈ ٹی ٹینس، ٹی ای سی ایچ این ٹیکنیکل، ٹی ای سی ایچ این او ایل ٹیکنالوجی، ٹی ای ایل ٹیلیگراف، ٹی او پی او جی آر ٹوپوگرافی، ٹی آر اے این ایس ایل ٹرانسلیشن، ٹی آر اے وی ٹریول، ٹی آر ای اے ٹی ایم ٹریٹمنٹ، ٹی ای ایل ای سی او ڈبل ایم ٹیلی کمیونیکیشنز، ٹی ای ایل ای جی آر ٹیلیگرافک، ٹی ای آر ایم آئی این او ایل ٹرمنالوجی، ٹی ای ایکس ٹی بی کے ٹیکس بک۔ اگر ویڈیو اچھی لگے اپنے دوستوں اور احباب میں اس کو شیئر کریں تاکہ زیادہ لوگوں تک معلومات پہنچے، زیادہ لوگ اس سے فائدہ حاصل کر سکیں۔ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔